ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين نفس مخاطب ہوں جناب محمد منصور صاحب عرف منظور راجے منی گاچی دربھنگا جن کی صاحبزادی کا نام ربینہ خاتون جن کا دین مہر 175786 روپیہ سکہ رائج الوقت علاوہ نان و نفقہ و سکنہ کے دو گواہوں کی موجودگی میں گواہ اول جناب محمد مظلوم صاحب راجے مغربی محلہ منیگاچی دربھنگا گواہ ثانی جناب محمد فضل صاحب راٹی مدونی بہار باوقالت میرے اور حاضرین مجلس کی موجودگی میں ربینہ خاتون کو آپ کی جوزیت میں دیتا ہوں کیا آپ کو قبول ہے؟
سبحان الله جناب محمد منصور صاحب عرف منظور صاحب جن کی صاحبزادی جن کا نام ربینا خاتون ہے جن کا دین مہر 175786 روپے سکہ راج الوقت علاوہ کمر کا و سکنا کی دو گواہوں کی موجودگی میں گواہ اول جناب محمد مظلوم صاحب راج مغربی محلہ راج منی گاچی دربھنگا گواہ ثانی جناب محمد فضل صاحب راٹی مدونی بہار با وقالت میرے اور حاضرین مجلس کی موجودگی میں ربینا خاتون کو آپ کی جوزیت میں دیتا ہوں کیا آپ کو قبول ہے سبحان اللہ ربنا آتنا فی الدنیا ان کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ ان کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ ان کی شادی خانہ آبادی ہو رب مصطفیٰ ازبر غوث الورا میرے امام احمد رضا دیکھیے لال بابو نام نہیں سنے سبحان اللہ دیکھیے چلیے ان کے جانے سے پھر ہم کو لگتا ہے دوبارہ نظرانہ ملے گا میں ان کے ایک بار پھر ان کا نام لے کر کے کہہ دیتا ہوں